شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، أما بعد. سورة يونس آیت نمبر 83، یہاں تک ہماری بات پہنچی تھی جس میں پروردگار عالم ارشاد فرماتا ہے، فما آمنا لموسیٰ الا ذریۃ من قومہ علی خوف من فرعون و ملئہم ان یفتنہم، کہ فرعون اور اس کے ساتھیوں کی سزا کے خوف سے ایک بہت چھوٹی تعداد تھی کہ جو ایمان لائے، اور اس کے اندر بھی ان کی قوم کی ذریت شامل تھی، جس سے بظاہر محسوس ہوتا ہے کہ جوان افراد جو اس قوم کے سلیکٹڈ نوجوان تھے وہ ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کر رہے تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی اس کیمپین کے اندر، اور ان کو خوف کیا تھا، آئیں یفتے نہ ہوں، کہ ایسا نہ ہو کہ فرعون اور فرعون والے ان کو سزا دیں، پرسیکیوٹ کریں. ان فرعون لعالٍ فی الارض، یقیناً فرعون سرکشی کرنے والا تھا زمین میں، وَإِنَّهُ لَمِنَ الْمُسْرِفِينَ، اور وہ اسراف کرنے والوں میں سے تھا، یعنی اپنی حدود کو کراس کرنے والوں میں سے تھا، ٹرانسگریسر. وَقَالَ مُوسَى، اور موسیٰ علیہ السلام نے کہا، یا قومِ، اے میری قوم، اِن كُنْتُمْ آمَنْتُمْ بِاللَّهِ فَعَلَيْهِ تَوَكَّلُوا، اگر تم اللہ پر ایمان لا چکے ہو تو اس پر بھروسہ کرو، توکل کرو. یعنی اگر تم ایمان لا چکے ہو تو یہ مت سمجھو کہ ایمان کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ فوراً ہی تمہیں نتائج ملنا شروع ہو جائے، کسی قسم کی زحمت نہ ہو، کسی قسم کی کوئی قربانی نہ دینی پڑے، ایسا نہیں ہوگا. بلکہ اب اس ایمان کا تقاضا یہ ہوگا کہ تم قربانیوں کے لیے تیار ہو جاؤ، اور اللہ کے اوپر نتیجے کو چھوڑ دو، اللہ کے اوپر بھروسہ کرو، اللہ پر توکل کرو. ان کنتم مسلمین، اگر تم مسلم ہو، یعنی اگر تم سر تسلیم خم کر چکے ہو، جو اسلام کی اسپرٹ ہے کہ انسان سر تسلیم خم کرے، اپنی مرضی کو سرنڈر کرے، اور مولا کی مرضی کو سب سے اولا سمجھے، سب سے زیادہ اس کو فوقیت دے، سب سے زیادہ اس کو ترجیح دے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام پہلے ایمان کی بات کرتے ہیں، ایمان کا حوالہ دیتے ہوئے توکل کا مطالبہ کرتے ہیں، اور پھر اس کے بعد کہتے ہیں کہ یہ اگر تم مسلم ہو تو ایسا ہونا ہی چاہیے. یعنی ایمان کا تقاضا توکل ہے، اور توکل ہی کے نتیجے میں سر تسلیم خم کرنا ہے. فقالو، تو انہوں نے کہا، اللہ توکلنا، ہم نے اللہ ہی کے اوپر توکل کیا، بھروسہ کیا، یعنی ہم اللہ کے اوپر بھروسہ کریں گے، ہم آپ کو یقین دلاتے ہیں. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمین، ساتھ ہی انہوں نے دعا مانگی کہ اے پروردگار، ہمیں ظالم قوم کے لیے، ان ظالم لوگوں کے لیے تختہ مشک نہ قرار دے، ہمیں ان کے زیر نگی نہ رکھ، ہمیں ان کے زیر تسلط نہ رکھ. یعنی ہم اس بات کو پسند کرتے ہیں کہ یہ ہمارا جو امتحان ہے اس کے اندر ہمیں کامیابی ہو، اور اس کامیابی کے نتیجے میں ظالم قوم کا خاتمہ ہو جائے اور ان کا تسلط ختم ہو جائے. وَنَجِّنَا بِرَحْمَتِكَ مِنَ الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ، اور ہمیں تو اس کافر قوم سے نجات عطا فرما، تجھے تیری رحمت کا واسطہ، یعنی تجھے رحمت کا واسطہ کہ تو اس کافر قوم سے ہمیں نجات عطا فرما. وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَى وَأَخِيهِ، اور ہم نے وحی کی موسیٰ اور ان کے بھائی کے اوپر، یعنی جناب ہارون علیہ السلام کے اوپر، ان تبوؤا لقومکما بمصر بیوتن، کہ تم جگہ فراہم کرو، جگہ لو، اس کا اہتمام کرو اپنی قوم کے لیے. کس جگہ پر؟ مصر میں، جس جگہ پر یہ سارے کام ہو رہے تھے، وہیں پر قوم آباد تھی بنی اسرائیل، تو وہیں پر اس قوم کے لیے مکان کا اہتمام کرو، بیوتن، کہ باقاعدہ کالونیز بنائی جائیں، باقاعدہ علاقوں کے اندر مکانات تعمیر کیے جائیں. اگر کسی قوم کو اسپریچولی اپلفٹ کرنا ہے تو بہرحال اس کی معاشی اور اس کے جو ویلفیئر کے جو اسپیکٹس ہیں ان کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. گھر اس کے اندر خود ایک اہمیت رکھتا ہے، کہ اگر ایک انسان کے پاس رہنے کے لیے، سر چھپانے کے لیے ٹھکانا ہی نہیں ہے، اپنی فیملی کے ساتھ وہ رہ ہی نہیں پا رہا ہے کسی جگہ کے اوپر، تو آپ کیا توقع کرتے ہیں کہ وہ کس طریقے سے ترقی کریں گے؟ تو بہرحال گھر کی ایک امپورٹنس ہے. پھر گھر ہی کے ساتھ دوسرے گھر بھی اگر ہم فکر افراد کے ہوں تو اس کے نتیجے میں کالونیز بنتی ہے کہ جہاں پر مشترک فکر کو پروان چڑھایا جا سکتا ہے، اس کے مطابق بچوں کی پرورش کی جا سکتی ہے، اس کے مطابق مختلف پروگرامز کیے جا سکتے ہیں، جس کے نتیجے میں وہ فکر جو ہے، وہ آئیڈیولوجی جو ہے، وہ آگے بڑھتی ہے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام اور جناب ہارون علیہ السلام، ان سے کہا گیا کہ اپنی قوم کے لیے مصر کے اندر گھر فراہم کرو، ان کے لیے جگہ لو، ان کے لیے گھر بناؤ.
وَجَعَلُوا بُيُوتَكُمْ قِبْلَةً، اور اپنے گھروں کو قبلہ قرار دو۔ یہ جو قبلہ قرار دینے کی بات آئی ہے، اس کا ایک مطلب تو یہ کیا گیا کہ یہ گھر اس طریقے سے ہوں کہ آمنے سامنے ہوں۔ جیسے قبلہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ انسان قبلے کی طرف رخ کرتا ہے، تو گھروں کو ایک دوسرے کے لیے قبلہ قرار دو، یعنی آمنے سامنے ایک کالونی کی شکل اس کے اندر بنتی چلی جائے۔ یعنی فاصلے پر اگر ہوں گے تو پراگندہ ہوں گے، بکھر جائیں گے، لیکن اگر آمنے سامنے ہوں گے تو ایک دوسرے کے حال سے واقف بھی رہیں گے، ایک دوسرے کو لک آفٹر کر پائیں گے، اور جو کلیکٹیو ایشوز ہیں ان کو بہتر طور پر ایڈریس کر پائیں گے۔ دوسری بات اس کی یہ بھی کہی گئی کہ یہ اپنے گھروں کے اندر مصلے بنائیں، یعنی قبلے کا ایک مطلب یہ ہوتا ہے کہ انسان اس کی طرف رک کر کے نماز پڑھے۔ تو گھر تو قبلہ بنے گا اس اعتبار سے کہ آپس میں ایک دوسرے کے آمنے سامنے۔ خود گھر کو قبلہ بنانے کا کیا مطلب ہے؟ یہ مطلب ایک نکالا گیا کہ اس کے اندر مصلے بناؤ، یعنی نماز پڑھنے کی جگہیں۔ یہ نہ ہو کہ انسان اس نماز کے لیے اجتماعی جگہ کا انتخاب کرے۔ گھر تو بہرحال گھر ہے، وہ نظروں میں اتنی جلدی نہیں آئے گا، لیکن یہ کہ اگر عبادت گاہ باقاعدہ بنائی گئی تو وہ نظروں میں آ جائے گی، اور پھر فرعون نے اس کے اوپر پابندی عائد کی ہوئی تھی۔ لہٰذا اس بات کا خوف تھا کہ اگر باقاعدہ کوئی عبادت گاہ بنائی جاتی ہے، مثلا مسجد یا کوئی اور چیز، تو وہ نظروں میں آئے گی اور اس کے اوپر فرعون اور فرعون والے جو ہیں وہ حملہ آور ہوں گے اور اس کو تخت و تاخت و تاراج کر دیں گے۔ لہذا یہ کہا گیا کہ یہ گھر کے اندر ہی مصلی قائم کیا جائے۔ تفسیر جلالین کی جو عبارت ہے کہ یصلون فیہ لیامنوا من الخوف، تاکہ وہ اس کے اندر نماز پڑھیں، لیامنوا من الخوف، تاکہ اطمینان میں رہیں اس خوف کے مقابلے میں کہ جو ان کو عارض تھا۔ وکان فرعون منعہم من الصلاۃ، کیونکہ فرعون نے منع کیا تھا ان کو کہ اس طریقے سے نماز نہیں ہوگی ایک اجتماعی شکل میں۔ یہ اس کو آپ ایک تقیہ کی ہی ایک شکل سے تعبیر کریں گے۔ وَجَعَلُوا بُيُوتَكُمْ قِبْلَةً وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ، اور نماز قائم کرو، وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ، اور بشارت دے دیجئے مومنین کو کہ جو مومن ہے وہ بالآخر کامیاب ہوگا۔ زحمت ہوگی، پریشانی ہوگی، امتحانات ہوں گے، آزمائش ہوگی، لیکن بالآخر ان کو کامیابی ملے گی۔ اس کامیابی کی ان کو بشارت اور خوشخبری دے دیجئے۔ وقال موسیٰ، اور موسیٰ علیہ السلام نے اب دعا مانگی پروردگار عالم سے، ربنا، اے ہمارے پروردگار، اے ہمارے پالنے والے، انکا آتیت فرعون و ملعہ زینتا و اموالا فی الحیات الدنیا، کہ اے پروردگار، تو نے یقیناً عطا کیا فرعون کو اور فرعون کے ساتھیوں کو زینتا و اموالا فی الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی کی جو زیب و زینت ہے اور جو مال اموال ہیں، یہ تو نے ان کو عطا کیا۔ ربنا لیضلوا عن سبیلک، اے ہمارے پروردگار، اس کا نتیجہ یہ ظاہر ہو گیا کہ وہ تیری راہ میں رکاوٹ ڈالنے لگے، گمراہ کرنے کا باعث بننے لگے۔ یعنی ہونا کیا چاہیے تھا اور ہوا کیا۔ نعمت جب آتی ہے تو کوئی نہ کوئی ذمہ داری ساتھ ہوتی ہے۔ مال اگر خدا نے کسی کو دیا ہے تو یہ نعمت ہے، اگر خدا نے کسی کو مرتبہ اور مقام دیا ہے تو یہ ایک نعمت ہے، مگر اس مرتبے اور مقام کے ذریعے سے ان کو حاصل کیا کرنا تھا؟ کہ جو مثبت کام ہے ان کو آگے بڑھائیں، جو دین کا کام ہے اس کو آگے بڑھائیں۔ مگر ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ اس مال کے ذریعے سے، اس انفلوئنس کے ذریعے سے، ان تعلقات کے ذریعے سے جو سوشلی کسی کو حاصل ہو جاتے ہیں، اگر وہ اس سے وہ کام کرنے لگے جو دین کی فکر کے اگینسٹ ہے، دین کے آبجیکٹیو کے خلاف ہے، لوگوں کے درمیان اس طرح سے انفلوئنس کرنا کہ وہ راہ راست سے منحرف ہو جائیں۔ پروردگار عالم کو مناجات کے ذریعے سے حضرت موسیٰ علیہ السلام یہ کہہ رہے ہیں کہ مالک، تو نے یہ ساری چیزیں ان کو عطا کی، زینت بھی دی ان کو، اموال بھی دیے حیات دنیا کے اندر، اس دنیا کی زندگی میں۔ ربنا لیضلوا عن سبیلک، مگر اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ انہوں نے اس کو مس یوز کیا اور تیری راہ میں رکاوٹ بن گئے اور لوگوں کو گمراہ کرنے کا باعث بنے۔ یہاں پر جو لام ہے وہ اصطلاح کے اعتبار سے کہلاتا ہے لام عاقبت، یعنی وہ لام جو یہ بتاتا ہے کہ اس کا نتیجہ یہ نکلا۔ ربنا اطمس علی اموالہم، تو اے پروردگار، اب تو نیز تو نابود کر دے ان کے اموال کو، ان کے مال کے اندر طاقت ختم کر دے۔ واشدد علی قلوبہم، اور سختی کر ان کے دلوں کے اوپر، یعنی ان کے دلوں کے اندر ایک سکون اور اطمینان جو ہے اس کو ختم کر دے، جو ظاہری طور پر جو آسائش اور جو ظاہری طور پر اطمینان ان کے درمیان ہے اس کو بھی ختم کر دے۔ بعض نے کہا کہ اس کے ذریعے سے ان کے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت، جس سے یہ لوگ سازشیں کرتے ہیں، اس کو بھی ختم کر دے۔ تفسیر نمونہ کے اندر یہ احتمال ایک قوی احتمال کے طور پر صاحب تفسیر نے بیان کیا۔ فلا یؤمنوا حتی یروا العذاب العلیم، یہ لوگ ایمان نہیں لائیں گے جب تک کہ دیکھ نہ لیں دردناک عذاب،
یعنی عذاب علیم دردناک عذاب جب اس کا انہیں سامنا ہوگا اس کے بعد ہی یہ لوگ ایمان لائیں گے، یعنی اب اس دنیا میں رہتے ہوئے اختیار کی حالت میں ایمان لانے کا ان کا امکان ختم ہو چکا۔ قالا قد اجیبت دعوتکما، تو خدا نے کہا کہ تم دونوں کی دعا مستجاب ہوئی، اسے قبول کر لیا گیا۔ فاستقیما، تم ثابت قدم رہو، استقامت کا مظاہرہ کرو۔ ولا تتبعان سبیل الذین لا یعلمون، اور تم دونوں ان لوگوں کے راستے کا اتباع مت کرنا جو علم نہیں رکھتے، جو جاہل ہیں۔ یعنی قوم میں سے پھر بہت سے ایسے بھی ہوں گے کہ جو اس موقع پر ہٹ جائیں گے اس روش سے، جو پہلے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان سے کہا تھا کہ اگر تم مومن ہو تو توکل کرو، اسلام کا مظاہرہ کرو، سر تسلیم خم کرو، اور انہوں نے کہہ بھی دیا، مگر کیا واقعاً جب آزمائش آئے گی اور اس لیول کی آئے گی تو اسی طریقے سے وہ توکل اور اسی طریقے سے استقامت کا مظاہرہ کریں گے؟ نہیں کریں۔ تو اس موقع پر جب پروردگار عالم کا حکم آ جائے تو اے موسیٰ، اے ہارون، تم دونوں کی دعا مکمل طور پر مستجاب ہو چکی ہے، تمہیں استقامت کا مظاہرہ کرنا ہے۔ قوم کچھ بھی کرے، تم دونوں کو استقامت کا مظاہرہ کرنا ہوگا۔ ولا تتبعان نے، اور تم دونوں کے دونوں ان لوگوں کے راستے کا اتباع نہیں کرو گے کہ جو علم نہیں رکھتے۔ سبیل الذین لا یعلمون، وجاوزنا ببنی اسرائیل البحرہ، اور اس کے بعد پھر گزار دیا ہم نے بنی اسرائیل کو دریا سے۔ اب ظاہر ہے کہ درمیان کی جو کڑیاں ہیں وہ یہاں پر بیان نہیں ہوئی، کہ وہ وقت آیا کہ جب موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر چلے، اور جب پہنچے ہیں دریا کے پاس تو پھر دریا کے اندر شگاف ہوا، انہوں نے اپنے عصا کو اس کے اوپر ڈالا، راستے بن گئے، اور قوم بنی اسرائیل اسے کراس کر کے باہر نکل گئے۔ پیچھے سے فرعون کا لشکر آ رہا تھا، اور جیسے ہی وہ لشکر پورے کا پورا داخل ہوا، ادھر سے بنی اسرائیل کا آخری انسان باہر نکل گیا، اور یہاں سے فرعون اور فرعون کے ساتھی سارے کے سارے دریا کے اندر داخل ہو گئے۔ تو وہ جو درمیان میں فاصلہ تھا وہ ختم ہو گیا، اور موجیں آپس میں مل گئی، اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ دریاؤں کی ان موجوں کے درمیان فرعون اور فرعون کا پورا لشکر غرق ہو گیا۔ وجاوزنا ببنی اسرائیل البحرہ، اور ہم نے گزار دیا بنی اسرائیل کو دریا سے۔ فَأَتْبَعَهُمْ فِرْعَوْنُ وَجُنُودُهُ بَغْيًا وَعَدْوًا، اور ان کا تعقب کیا، ان کے پیچھے پیچھے آئے کون؟ فرعون اور اس کے لشکر والے۔ بَغْيًا وَعَدْوًا، ظلم اور تجاوز کرتے ہوئے۔ حَتَّى اِذَا أَدْرَكَهُ الْغَرَقُ، یہاں تک کہ جب وہ غرق ہونے لگا، قالا، تو اس نے کہا، آمن تو میں ایمان لایا، انہ لا الہ الا الذی آمنت بہ بنو اسرائیل، نہیں ہے کوئی خدا سوائے اس کے کہ جس کے اوپر بنی اسرائیل والے ایمان لا چکے ہیں، و انا من المسلمین، اور میں بھی مسلمانوں میں شامل ہوتا ہوں، میں بھی مسلمانوں میں سے ہوں۔ یہ ہے وہ ایمان کے جس کا کوئی فائدہ نہیں۔ اب انسان کے پاس اختیار ہی کہاں رہا؟ یہ تو وہ موقع ہے کہ جہاں پر وہی عذاب علیم، وہ دردناک عذاب جس کی ابھی بات ہو رہی تھی، کہ وہ اس نے دیکھا، یہی وہ چیز تھی کہ جس کا سورہ یونس کے ابتدا میں پروردگار عالم نے حوالہ بھی دیا کہ اس وقت ایمان لاؤ گے کہ جب تمہارے اوپر عذاب آ جائے گا، تو اس ایمان کا فائدہ کیا ہوگا۔ اب یہاں پر وہی چیز جو پہلے بیان کی گئی تھی اس کو اس کیس اسٹڈی کے اندر سمجھایا جا رہا ہے، اور اس کے بعد پھر جناب یونس علیہ السلام کی قوم کی اس انداز سے تعریف کی جائے گی کہ عذاب کی نشانیوں کو محسوس کرتے ہوئے انہوں نے توبہ کی اور ایمان ان کا ان کے لیے فائدہ مند ہوا۔ مگر یہاں پر جب عذاب نے پوری طریقے سے پکڑ لیا، گرفت میں لے لیا، یہ عذاب میں گرفت میں آ جانا، اب اس کے بعد ایمان اختیار انسانی ختم ہو چکا، سلب ہو چکا۔ قیامت کے میدان میں کون کافر ہوگا؟ کوئی نہیں۔ قبر میں پہنچنے کے بعد کون کافر ہوگا؟ کوئی نہیں۔ اگر قیامت کے میدان میں کسی کو کافر کہا جا رہا ہے تو اس کفر کی وجہ سے جو اس نے دنیا کے اندر کیا۔ اگر قبر کے اندر کسی کو مشرک کہا جا رہا ہے تو اس شرک کی وجہ سے جو اس نے دنیا کے اندر کیا، ورنہ نہ قیامت میں کوئی کافر ہے نہ قبر کے اندر کوئی کافر ہے۔ وہ تو سب کے سب اس موقع پر علل اعلان کہیں گے کہ ہم مومن ہیں اور ہم ایمان لا چکے ہیں، مگر اس ایمان کا فائدہ نہیں۔ ایمان وہ مفید ہے کہ جو انسان اس دنیا کے اندر اپنے اس محدود اختیار کو استعمال کرتے ہوئے جو خدا نے اس کو دیا ہے، یہاں پر غور و فکر کرے، آیتوں پر غور کرے، نشانیوں پر غور کرے، اور پھر خدا کے اوپر اپنے ایمان کا اعلان کرے، تو وہ ایمان یقیناً مفید ہے۔ لیست التوبہ، توبہ اس کو نہیں کہا جائے گا، للذین یعملون السیئات، ان لوگوں کی توبہ، اسے توبہ نہیں کہا جائے گا کہ جنہوں نے برے اعمال انجام دیے۔ حتی اذا حضر احدہم الموت، یہاں تک کہ جب موت کے عفریت کے پنجوں نے آ کر اس کو دبوچ لیا، قال انی تبت الان،
تو وہ کہنے لگا کہ اب میں توبہ کرتا ہوں. سورہ نساء آیت نمبر 18. وہی بات یہاں پر ہمیں پریکٹیکلی نظر آ رہی ہے کہ یہ جو فرعون کا ایمان ہے اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا, اس لیے کہ عذاب اور حتمی عذاب جس نے گرفت میں لے لیا, صرف نشانی کی بات نہیں, نشانیاں تو اس سے پہلے بہت آئیں مگر ان نشانیوں کو اگنور کیا گیا, عذاب کی بھی نشانیاں آئیں ان کو بھی اگنور کیا گیا. وہ کہتا ہے کہ آمن تو میں ایمان لایا, انہ لا الہ الا, نہیں ہے کوئی خدا مگر وہ, الذی آمنت بہ بنو اسرائیل, کہ جس کے اوپر ایمان لائے بنی اسرائیل والے, و انا من المسلمین, اور میں ہوں مسلمانوں میں سے, میں بھی سر تسلیم خم کرتا ہوں. الان اب, وقد اسیت قبل وکنت من المفسدین, جبکہ تو اس سے پہلے معصیت کرنے والا تھا, خدا کی نافرمانی کرنے والا تھا, وکنت من المفسدین, اور تو مفسدین میں سے تھا, فساد مچانے والوں میں سے تھا, سوسائٹی کے اندر ڈس آرڈر کریٹ کیا ہوا تھا, لڑکوں کو مار رہا ہے, لڑکیوں کو ذبح کرنے کے بجائے ان کو زندہ رکھ رہا ہے خدمت اور کنیزی کے لیے, جو ذبح کرنے سے بھی بدتر معاملہ ان کے ساتھ بنا دیا گیا. فلیوم ننجی کا بے بدن کا, آج کے دن ہم تجھے نجات دیں گے تیرے بدن کے ساتھ, یعنی تیرے بدن کو بہرحال بچا لیں گے. ایک تو یہ ہے کہ جب غرق ہوا ہے تو سمندر یا دریا کی جو مچھلیاں ہیں وہ اس کے بدن کو بھی کھا لیں اور اس کا جسم بھی ختم ہو جائے, بدن بھی ختم ہو جائے, لیکن نہیں, ہم تیرے بدن کو بچا لیں گے. لتکون لمن خلفک آیتن, تاکہ تو بعد والوں کے لیے نشانی قرار پائے. اب اس کا جو بیک گراؤنڈ اور پس منظر جو تفسیروں کے اندر لکھا ہے وہ بہت عمدہ ہے کہ فرعون ایک عرصے تک ایک انتہائی طاقتور جابر ظالم بادشاہ, جس نے بنی اسرائیل کے اوپر حکومت بھی کی ہے, ان کے اوپر مظالم بھی ڈھائے ہیں, ان کو انتہائی حقارت کا نشانہ بھی بنایا ہے اور بہت کچھ کیا, تو عین ممکن تھا کہ اگر یہ فرعون, اس کا جسم سمندر ہی کے اندر مچھلیوں کی خوراک بن جاتا تو بہت ساری داستانیں فرعون کے حوالے سے وضع کی جاتی اور یہ کہہ دیا جاتا کہ فرعون بچ گیا ہے, مرا نہیں ہے. لیکن چونکہ پروردگار عالم نے یہ اہتمام کیا کہ زمین کے اوپر, ساحل کے اوپر بہرحال فرعون کا جو جسم ہے اسے سلامت پھینک دیا انہی موجوں نے, تو اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ لوگوں نے دیکھ لیا کہ یہ وہی فرعون ہے کہ جو حکومت کیا کرتا تھا اور آج مرا پڑا ہے, آج اس کے اندر کوئی جان نہیں ہے, آج اس کے اندر کوئی زندگی نہیں ہے, آج اس کی کوئی طاقت نہیں ہے, وہ ختم ہو چکا ہے. لہذا وہاں پر جو افراد تھے ان کے لیے ایک بہت بڑی نشانی بن گئی کہ یہ ختم ہو چکا ہے اور خدا کے عذاب کا شکار ہو چکا ہے. پھر اس کے بعد ایک اور دوسرا مطلب بھی کہا گیا, اور کہا گیا کہ یہاں پر جو بدن کے اوپر اصرار ہے تو بدن کا ایک مطلب زرہ کا بھی ہے کہ بہرحال غرق ہوتے ہوئے اس کے جسم کے اندر بہت سے تغیرات ہوئے, تو بدن یعنی اس کی جو زرہ خاص تھی, جو اس کی ایک پہچان تھی, جس طرح سے بادشاہوں کے مخصوص لباس ہوتے ہیں, مخصوص اس کا اسلحہ ہوتا ہے, تو مخصوص اس کی زرہ تھی, اور بدن کے لفظ کے ذریعے سے اس زرہ کی طرف متوجہ کیا گیا کہ وہ زرہ اس نے جو پہنی ہوئی تھی اس کے ساتھ اس کو سالم جسم کے ساتھ اور سالم زرہ کے ساتھ اس کو پھینک دیا گیا ساحل کی طرف. اس زرہ کے ذریعے سے بہت سو نے پہچان لیا کہ یہ ہے فرعون. اور پھر ایک تیسرا جو اسپیکٹ ہے وہ یہ کہ اتنے سال گزرنے کے بعد بھی بہرحال پھر مصر کے اندر احرام کی خدائی کے دوران آثار قدیمہ کے جو ماہرین ہیں انہوں نے جب مومیائے ہوئے فرعون کے ان جسموں کے اوپر تحقیق کی, فرعون تو ظاہر ہے کہ ایک ٹائٹل ہے, تو اس کے اندر پتہ چلا کہ یہ فرعون وہ والا فرعون ہے کہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ان کے مقابلے پر آیا تھا. یہ بھی ایک احتمال دیا گیا, اور انٹرنیٹ کے اوپر اگر آپ جائیں گے تو اس حوالے سے آپ کو بہت کچھ ملے گا, ڈاکومنٹریز بھی ملیں گی, ویڈیوز بھی مل جائیں گی کہ جن کے اندر اس بات پر گفتگو ہوئی ہے. البتہ یہ ظاہر کہ ایک احتمال ہے, امکانات ہیں, مغربی دنیا تو اس کو بہت زیادہ قبول کرتی ہے, تو یہ بھی اپنی جگہ پر ایک بہت ہی اہم شاہد بنتا ہے قرآن مجید کے معجزے کا, اگر اس کو اس طریقے سے بھی لیا جائے, اس لیے کہ بہرحال یہ بات اولڈ ٹیسٹیمنٹ اور نیو ٹیسٹیمنٹ کے اندر اس طریقے سے نہیں آئی ہے, یہ قرآن مجید کے اندر آئی ہے. لتکون لمن خلفک آیتن و ان کثیر من الناس ان آیاتنا لغافلون, اور یقیناً لوگوں میں سے ایک اکثریت, بڑی تعداد ان لوگوں کی ہے جو ہماری نشانیوں سے غافل ہیں. یہ پروردگار عالم نے علل اعلان علل اطلاق بیان کیا کہ لوگوں میں سے اکثریت وہ ہیں کہ جو ہماری آیتوں اور نشانیوں سے غافل ہیں, یعنی ان کی طرف ان کی توجہ نہیں ہوتی کہ اس کے ذریعے سے وہ خدا تک پہنچ سکیں. یہ خود ایک دلیل ہے کہ کثرت یا میجورٹی کبھی بھی معیار نہیں ہے کسی چیز کے حق اور حقانیت کا, کہ اگر ایک بہت بڑی تعداد میجورٹی کا اگر ووٹ مل گیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ چیز یقینی طور پر درست بھی ہوگی. پریکٹیکلی تو ظاہر ہے
کہ جب تک پروردگار عالم کی طرف سے وہ آخری انٹرونشن نہیں ہوتی ہے تو جتنے افراد زیادہ ہیں اگر وہ اپنے اس ووٹ کا استعمال کرتے ہیں تو اس کے نتیجے میں بہت سارا انفلوئنس ہم کو نظر آئے گا، مگر وہ انفلوئنس جو ہو رہا ہے کیا وہ حقانیت کی بھی دلیل ہے؟ کوئی گارنٹی نہیں ہے، ہو بھی سکتا ہے اور نہیں بھی ہو سکتا. وَلَقَدْ بَوَّأْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ مُبَوَّأَ صِدْقٍ، اور ہم نے جگہ دی بنی اسرائیل کو شایان شان مقام پر، اچھی زمین ان کو دی، ان کے شایان شان، ان کے لیے عزت والی جگہ ان کے لیے فراہم کی. اس کا ایک مصداق تو وہی مصر ہے کہ جہاں سے یہ لوگ نکلے تھے، تو ظاہر ہے کہ جب یہاں سے نکلیں اور پیچھے فرعون اور فرعون والے غرق ہو گئے تو وہ زمین اب اس کے وارث کون قرار پائے؟ وہی بنی اسرائیل. حالانکہ ان کو آگے موو کرنا ہے، مگر اس انداز سے محسوس ہوتا ہے جو دوسری جگہ پر باقاعدہ وارث کا لفظ بھی استعمال کیا اور رسنا، کہ یہاں پر جتنے مال و متاع اور چیزیں تھیں وہ بھی بالآخر پھر بنی اسرائیل کے پوزیشن کے اندر آ گئیں اور وہ اس سے استفادہ کرنے لگے. لیکن چونکہ ان کی منزل آگے تھی لہذا پھر وہ آگے اپنی منزل کی طرف ہی بڑھنے لگے، یعنی فلسطین کی جانب. وَلَقَدْ بَوَّأْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ مُبَوَّأَ صِدْقٍ، ہم نے جگہ دی بنی اسرائیل کے لیے ایک محترم جگہ، ایک اچھی جگہ. وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ، اور ان کو ہم نے پاکیزہ رزق بھی عطا کیا. فَمَخْتَلَفُوا حَتَّى جَاءَهُمُ الْعِلْمُ، مگر انہوں نے اختلاف کیا، اور کب اختلاف کیا؟ جبکہ علم ان کے پاس آ چکا تھا. یعنی ایسا نہیں تھا کہ کوئی ایسا معاملہ ہو کہ جس کے اندر شک اور تردد ہو. موسیٰ علیہ السلام، خدا کی توحید، ہارون علیہ السلام، یہ وہ سارے معاملات ہیں کہ جو بالکل ان کے لیے کرسٹل کلیئر تھے. مگر آپ جانتے ہیں سورہ بقرہ وغیرہ کے اندر اس بات کو بیان کیا گیا کہ یہاں وہ لوگ وہاں سے باہر نکلے ہیں اور اپنے سفر کو انہوں نے آگے بڑھایا تو گوسالہ پرستی شروع کر دی، جو توحید کے بالکل خلاف ہے، جو شرک ہے، مگر یہ کام بھی انہوں نے کیا. فَمَخْتَلَفُوا حَتَّى جَاءَهُمُ الْعِلْمُ، علم آنے کے بعد جس کے اندر کوئی شک کی گنجائش نہیں، مگر پھر بھی انہوں نے اختلاف کیا. اِنَّ رَبَّكَ، یقیناً آپ کا رب، آپ کا پروردگار، يَقْضِي بَيْنَهُمْ، ان کے درمیان فیصلہ کر دے گا، یوم القیامہ، قیامت کے دن، فِي مَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ، جن چیزوں کے اندر یہ لوگ اختلاف کیا کرتے تھے. فَإِن كُنْتَ فِي شَكٍّ مِمَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ، اور اب خطاب ہوتا ہے اس امت کے حوالے سے اور پیغمبر اکرم کے ذریعے سے امت کو متوجہ کیا جاتا ہے. فَإِن كُنْتَ فِي شَكٍّ مِمَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ، اگر شک ہے تم کو اس میں کہ جو ہم نے آپ پر نازل کیا ہے، فَاسْأَلِ الَّذِينَ يَقْرَؤُونَ الْكِتَابَ مِن قَبْلِكَ، تو سوال کریں اور پوچھیں ان لوگوں سے جو آپ سے پہلے کتاب کی قرأت کرتے ہیں، اس کو پڑھتے ہیں، یعنی تورات کے پڑھنے والے، انجیل کے پڑھنے والے، ان کے اندر بھی اس آخری رسول کی رسالت کی گواہیاں موجود ہیں. لقد جاءك الحق من ربك، یقیناً آپ کے پاس حق آیا ہے آپ کے رب کی طرف سے. فلا تکونن من الممترین، تو آپ شک کرنے والوں میں سے مت ہو جائیے گا. ولا تکونن من الذین کذبوا بآیات اللہ، اور ان لوگوں سے میں سے بھی مت ہو جائیے گا جو اللہ کی آیتوں کو جھٹلاتے ہیں. فتکون من الخاسرین، ورنہ آپ خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے. یہ جو آیتیں ہیں ان کے حوالے سے ایک بحث تو یہ ہے کہ پیغمبر اکرم سے اس انداز کے خطاب کا مطلب کیا ہے. پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے تو وہ معاملات، ان میں سے اکثر وہ تو غیب ہی نہیں ہیں. مثلا ہمارے لیے یہ غیب ہے کہ وحی کا نازل ہونا، یہ ہمارے لیے غیب کا معاملہ ہے. غیب یعنی وہ چیزیں جو ہماری سینسز کی رینج میں نہیں ہیں، جن کو ہم مشاہدہ نہیں کر سکتے، جن کو ہم آبزرو نہیں کر سکتے. فرشتہ وحی نازل ہوا، یہ ظاہر ہے ہماری آبزرویشن سے خارج ہے. یہ کلام نازل ہوا، یہ ہماری آبزرویشن سے خارج ہے. اسی طریقے سے بہت سے وہ معاملات کہ جو قیامت کے میدان میں ہمارے لیے ظاہر ہوں گے، جنت ہے، جہنم ہے، پل صراط ہے، جنت کی نعمتیں ہیں، جہنم کا عذاب ہے، یہ سارے کے سارے معاملات وہ ہیں کہ جو انسان کی آبزرویشن کی رینج سے باہر ہیں. یہ سارے معاملات غیب کے ہیں، مگر پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاص طور پر جس چیز کو یہاں پر بیان کیا جا رہا ہے کہ جو ہم نے نازل کیا، یہ نازل جو کچھ ان پر ہوا ہے وہ ہمارے لیے غائب ہے، مگر پیغمبر اکرم کے لیے غائب نہیں ہے. وہ تو فرشتہ وحی کو دیکھ رہے ہیں، ان کے لیے سارے معاملات شہود ہیں. ان کے لیے جو وحی نازل ہو رہی ہے وہ وحی کے الفاظ کو سن رہے ہیں، تو ان کی آبزرویشن کے اندر یہ ساری چیزیں آ رہی ہیں. ان کے لیے یہ معاملات شہود کا سے تعلق رکھتے ہیں، غیب سے تعلق نہیں رکھتے. تو پھر یہاں پر کہنے کا مطلب کیا ہے کہ فَاسْأَلِ الَّذِينَ يَقْرَؤُونَ الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكَ، کہ اگر ایسا ہے تو پھر ایسا کریں. اس کو کہا جاتا ہے عربی کے اندر ایک محاورہ، کہ جس کو تفسیر کے اندر بیان بھی کیا جاتا ہے کہ ایا کا آنی و اسم ایا جارا، کہ میں تم سے مخاطب ہوں اور اے پڑوسن تو بھی یہ بات سن لے، یعنی کہہ میں تم کو رہوں
مگر مقصود میرا یہ ہے کہ وہ پڑوسن جو ہے وہ اس بات کو سن لے. یہ ہوتا ہے کہ کہا کسی سے جاتا ہے اور سنایا کسی کو جاتا ہے. یہ بات اگر آپ دیکھنا چاہیں تو قرآن مجید کے اندر بھی اس بات کی رعایت کی گئی ہے کئی مقامات پر. مثلا اس کی ایک مثال جو سورہ بنی اسرائیل کے اندر ہے, جہاں پروردگار عالم یہ ارشاد فرماتا ہے, سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 23 ہے, وَقَضَى رَبُّكَ أَن لَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ, کہ یہ تیرے رب کا فیصلہ ہے کہ عبادت نہیں ہوگی مگر اس کی, وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, اور والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو, وَإِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ, اگر ان میں سے دونوں یا ایک بڑھاپے کے سن کو پہنچ جائیں تو خبردار ان کو اف بھی نہ کہنا. اگر آپ دیکھیں تو یہاں پر بھی جو صیغہ ہے وہ مفرد کا ہے, یعنی پیغمبر اکرم سے کہا جا رہا ہے کہ آپ اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کریں. ہم سب اس بات کو جانتے ہیں کہ پیغمبر اکرم کے والد ختمی مرتبت کے اس دنیا میں آنے سے پہلے ہی وفات پا چکے تھے, جناب عبداللہ, اور پیغمبر اکرم جب چھوٹے تھے تو بچپن ہی میں ان کی والدہ جناب آمنہ کا بھی انتقال ہو چکا تھا, 6 سال کا سن تھا. اب یہاں پر جو یہ کہا جا رہا ہے تو اس سے کون مراد ہے؟ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ بھی انتقال کر چکی ہیں, والد بھی انتقال کر چکے ہیں, اور پیغمبر اکرم سے یہ بات کہی جا رہی ہے, تو ظاہر ہے کہ یہاں پر پیغمبر اکرم سے خطاب ہے, مگر پیغمبر اکرم سے خطاب کے ذریعے سے پوری امت کو سنانا مقصود ہے کہ تم سب کے لیے دستور العمل یہ ہے کہ تم اپنے والد کے ساتھ, والدہ کے ساتھ اچھا سلوک کرو. اگر ان میں سے کوئی ایک بوڑھا ہو جائے, اس کی عمر زیادہ ہو جائے, خبردار انہیں اف بھی نہ کہو, ولا تنہرہما, نہ ان کو جھڑکو, وقل لہما قولا کریما, اور ان کے ساتھ اچھی طریقے سے بات کرو. یہ سورہ بنی اسرائیل اس آیت کے ذریعے سے بھی یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ جو عبادت کے بعد والدین کی بات آ رہی ہے, یہ والدین کی بات پیغمبر اکرم سے کہی ضرور جا رہی ہے, مگر پیغمبر اکرم کے ذریعے سے پوری امت تک اس پیغام کو پہنچانا مقصود ہے. اسی طریقے سے سورہ طلاق کے اندر پروردگار عالم یہ ارشاد فرماتا ہے, یا ایوہ النبی, اے نبی, اذا طلقتم النساء, جب تم اپنی بیویوں کو طلاق دو. یہاں پر پیغمبر اکرم سے کہا جا رہا ہے, اس کے بعد دستور العمل دیا جا رہا ہے, مگر ہم جانتے ہیں کہ پیغمبر اکرم نے اپنی بیویوں میں سے کسی کو بھی طلاق نہیں دی. پھر اس جملے کا کہنے کا مطلب کیا ہے؟ ظاہر ہے کہ پیغمبر اکرم کے ذریعے سے ایک دستور دیا جا رہا ہے کہ اگر کوئی اپنی بیوی کو طلاق دینا جاتا ہے تو پھر اس کو کیا کیا کرنا ہوگا, کن چیزوں کی رعایت کرنی ہوگی, کیا شرائط ہوگی, ان کی طرف متوجہ کیا جا رہا ہے. اور بھی جو اہم چیز ہے جو غور طلب ہے وہ یہ کہ یہاں پر یا ایوہ النبی کہنے کے بعد اگرچہ خطاب پیغمبر سے کیا جا رہا ہے, مگر فوراً بعد ہمیں جو لفظ نظر آتا ہے وہ ہے اذا طلقتم النساء, یعنی جب تم تمام کے تمام, طلقتم جو ہے وہ جمع کا صیغہ ہے, کہ جب تم تمام کے تمام ان تم میں سے کوئی اپنی بیویوں کو طلاق دینا چاہے تو ان باتوں کی رعایت کرے. بالکل یہی معاملہ یہاں پر بھی ہے کہ پیغمبر اکرم کے ذریعے سے امت کو اور دیگر افراد جو ایمان نہیں بھی لائے ان کو متوجہ کیا جا رہا ہے. جیسے قرآن مجید کے اندر دوسرے مقام پر آیا کہ یا ایھا الناس ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا, اگر تمہیں شک ہے اس میں کہ جو ہم نے اپنے بندے کے اوپر نازل کیا, بس اسی چیز کو یہاں پر بھی سمجھایا جا رہا ہے. ایک مرتبہ پھر ذرا اس کو دیکھ لیجیے, وَإِن كُنْتَ فِي شَكٍّ مِّمَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ, اگر تمہیں شک ہے اس میں کہ جو ہم نے آپ پر نازل کیا, یعنی پیغمبر اکرم کے ذریعے انسانوں سے کہا جا رہا ہے کہ اگر تمہیں شک ہے تو فَاسْأَلِ الَّذِينَ يَقْرَؤُونَ الْكِتَابَ مِن قَبْلِكَ, تو پوچھو ان لوگوں سے کہ جو کتاب کی تلاوت کرتے ہیں تم سے پہلے سے, یعنی یہود سے پوچھو, عیسائیوں سے پوچھو, لَقَدْ جَاءَكَ الْحَقُّ مِن رَّبِّكَ, یقیناً آپ کے پاس حق آیا ہے آپ کے رب کی طرف سے, فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ, تو آپ شک کرنے والوں میں سے مت ہو جائیے, یعنی اے لوگوں تم شک کرنے والوں میں مت شامل ہو جاؤ, ولا تکونن من الذین کذبوا بآیات اللہ, اور ان لوگوں میں سے مت ہو جاؤ کہ جنہوں نے اللہ کی نشانیوں کو جھٹلایا, فتکون من الخاسرین, ورنہ تم نقصان اٹھانے والوں میں شامل ہو جاؤ گے. ان الذین حقت علیہم کلمۃ ربک لا یؤمنون, اب یہاں پر براہ راست جو جمع کا انداز ہے صیغہ اسی کو استعمال کیا گیا کہ یقیناً وہ لوگ جن کے اوپر آپ کے رب کی بات ثابت ہو چکی ہے وہ ایمان لانے والے نہیں ہیں. اب یہ بالکل کلیئرلی یہاں پر راست پاش ہو گیا کہ یہ لوگ مراد ہیں کہ جن کی طرف ان باتوں کو القا کیا جا رہا ہے. ولو جاءتہم کل آیتن حتی یروا العذاب العلیم, چاہے ان کے اوپر تمام کی تمام آیتیں بھیج دی جائیں ان کے لیے, ان کے سامنے آ جائیں,
مگر وہ ایمان لانے والے نہیں ہیں حتیٰ یرو العذاب العلیم، یہاں تک کہ وہ دردناک عذاب کا مشاہدہ کر لیں۔ آیت نمبر 97 تک الحمدللہ ہم پہنچنے میں کامیاب ہوئے سورہ یونس۔ نیکسٹ سیشن کے اندر اگلی آیت سے اختتام سورہ یونس تک ہماری بات جائے گی انشاءاللہ العزیز۔ پروردگار عالم سے دعا ہے، مالک قرآن سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، اور وارث قرآن امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان